السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم آپ کے ساتھ خواب میں حمل والی عورت کا طوطا دیکھنے کے حوالے سے مختلف حالتوں میں تعبیریں شیئر کریں گے، تو ویڈیو کو پورا دیکھیے گا تاکہ آپ کو آپ کے خواب کی صحیح اور سچی تعبیر مل سکے۔ ویڈیو دیکھتے ہوئے آپ ہم سے ہر طرح کے خواب کی تعبیر نیچے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ آپ کو آپ کے ہر طرح کے خواب کی تعبیر فوری طور پر بتا دی جائے گی۔ تو چلتے ہیں آج کے خوابوں کی تعبیروں کی طرف۔ خواب میں حاملہ عورت کا طوطا دیکھنا۔ اگر حاملہ عورت خواب میں سبز رنگ کے طوطے کو دیکھتی ہے تو یہ خواب کی تعبیر بیٹا ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے، اور اگر حاملہ عورت خواب میں رنگ برنگے طوطے کو دیکھتی ہے تو یہ خواب کی تعبیر بعض علماء کرام کے مطابق بیٹی ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ خواب خوشخبری کی علامت بھی مانا جاتا ہے۔ حاملہ عورت کا خواب میں طوطا پکڑنا۔ یہ خواب کی تعبیر مشکلات پر قابو پانے اور حمل کا سفر اچھا گزرنے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ اگر خواب میں حاملہ عورت آرام و سکون سے طوطا پکڑتے دیکھتی ہے تو یہ خواب کی تعبیر بیٹا ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے، اور اگر خواب میں طوطا پکڑ کے خوشی اور حیرانگی ہوئی ہو تو یہ بیٹی ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ خواب خوشی کی خبر سننے کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ خواب میں حاملہ عورت کا طوطا اڑتے ہوئے دیکھنا۔ یہ خواب آزادی، خوشخبری اور آسانی کی علامت ہے۔ اس خواب سے مراد یہ بھی ہے حمل اور ولادت میں آسانیاں نصیب ہوں گی۔ طوطے کا اڑنا بعض دفعہ بیٹے کی آمد کی طرف اشارہ کرتا ہے، لیکن اگر طوطا نازک خوش رنگ دکھائی دے تو یہ بیٹی ہونے کی تعبیر کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ یہ خواب نعمت اور خوشخبری کی علامت مانا جاتا ہے۔ خواب میں حاملہ عورت کا طوطا پنجرے میں دیکھنا۔ یہ خواب حمل کے سفر میں پریشانیاں اور رکاوٹیں آنے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے، اور اگر بیٹے اور بیٹی کے حوالے سے بات کی جائے تو زیادہ تر علماء کرام اس خواب کی تعبیر بیٹا ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتے ہیں۔ یہ خواب دلی سکون اور دعا کی قبولیت کی نشانی بھی مانا جاتا ہے۔ خواب میں حاملہ عورت کا طوطا خریدنا۔ یہ خواب کا آنا اس بات کی نشانی ہے کہ حاملہ عورت کو نیک اور خوش نصیب والی اولاد ملے گی، اور اگر خواب میں حاملہ عورت حیرانگی یا بے چینی کے ساتھ رنگوں والا طوطا خریدتے ہوئے دیکھے تو یہ بیٹی ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے، اور اگر خواب میں آرام اور خوشی کے ساتھ طوطا سبز رنگ کا خریدتی ہوئی خود کو دیکھے تو یہ بیٹا ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ خواب میں حاملہ عورت کا طوطا زخمی دیکھنا۔ اگر حمل والی عورت خواب میں طوطا بیمار یا زخمی حالت میں دیکھے تو یہ خواب کی تعبیر پریشانی کے آنے، حمل میں بیماری کا سامنا کرنے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ خواب صدقہ دینے اور اپنے حق میں بہتری کی دعا کرنے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ خواب میں حاملہ عورت کا طوطا مرا ہوا دیکھنا۔ یہ خواب اشارہ کرتا ہے کہ عورت کو اپنی صحت اور دعا پر زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ یہ خواب پریشانی اور مشکلات میں گرفتار ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ یہ خواب خود کی صحت اور اپنے بچے کے لیے زندگی اور صحت کی دعا کرنے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یہ خواب کا آنا ایک برا خواب مانا جاتا ہے۔ ایسا خواب اگر حاملہ عورت دیکھے تو اپنے ہاتھ سے فوراً صدقہ دے اور جس قدر ہو سکے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کی تسبیح پڑھے تاکہ اس خواب کی بری تعبیر سے حاملہ عورت بچ سکے۔ خواب میں حاملہ عورت کا طوطے کی آواز سننا۔ یہ خواب کی تعبیر خوشخبری کی علامت مانا جاتا ہے اور بیٹا ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے، اور اگر خواب میں رنگوں والے طوطے کی آواز سنی ہو تو یہ بیٹی ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ خواب میں حاملہ عورت کو کسی سے ملنا۔ یہ خواب کی تعبیر دلی مراد پوری ہونے، حمل کا سفر اچھا اور خوشگوار گزرنے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے، اور اگر اس خواب کی تعبیر بیٹے اور بیٹی کے حوالے سے دیکھی جائے تو یہ بیٹا ہونے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے، خاص طور پر اگر طوطا سبز رنگ کا ملا ہو۔ یہ خواب کا دیکھا جانا ایک اچھا خواب مانا جاتا ہے۔ یہ تھی خواب میں حمل والی عورت کا طوطا دیکھنے کے حوالے سے مختلف تعبیرات جو آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ بیان کر دی گئی ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر مل گئی ہوگی۔ اگر نہیں ملی تو آپ مجھے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا خواب بتائیں، آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر فوری طور پر بتا دی جائے گی۔ جاتے ہوئے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔ اللہ پاک سے خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب بے اولاد ماؤں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے اور سب حاملہ عورت کو ان کی سوچ کے مطابق انہیں زندگی اور صحت والی اولاد سے نوازے، آمین۔ ملتے ہیں نئے خواب اور اس کی تعبیر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق محمد و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔